ٹی وی آن لائن کی طرف سے میں ہوں ڈاکٹر انعام حسین. آج کی جو ہماری مہمان ہیں ایک بہت خوبصورت جمالیاتی حسن بھی ہے ان میں اور شخصیت میں بھی بہت حسین ہیں. یہ شاعرہ ہیں, مصنفہ ہیں, پرفارمنگ آرٹ کرتی ہیں اور آج کل پاکستان میں نہیں لیکن پاکستان سے ان کا تعلق, پاکستان میں ان کی روٹس ہمیشہ ہیں. تو سونیا جی ویلکم. جی السلام علیکم, بہت شکریہ آپ کا. آپ نے جو اتنے عمدہ الفاظ میرے لیے استعمال کیے. اچھا سنیے جی, آپ یہ بتائیے گا ہمیں کہ آپ کا تعلق تو پاکستان سے ہے لیکن اب آپ رہتی یورپ میں ہیں, تو کیا آپ کا پاکستان چکر لگتا ہے اور اس کے علاوہ آپ انڈیا بھی جاتی ہیں؟ جی میرے پاکستان تو بالکل میرے چکر لگتے ہیں. میرے والدین وہاں ہیں, حیات ہیں, میری اور ساری فیملی وہیں ہیں. ناروے میں صرف میرے میاں اور میرے بچے ہوتے ہیں جو میرے قریبی رشتے میں ہیں, باقی میرے جو مدر فادر کی سائڈ اور وہ سب پاکستان میں ہیں. تو مجھے لازمی جانا پڑتا ہے ان کو وزٹ کرنے کے لیے. پھر آج کل میری جو مصروفیات رہی ہیں جو شادی کے بعد سوشل ورک کو لے کے یا ڈیزائننگ کو لے کے یا شاعری کو لے کے, اس حوالے سے بھی مجھے پاکستان جو ہے وہ اکثر جانا ہوتا ہے میرا. اور آج کل کچھ پچھلے سال سے میں نے دوبارہ میری جو ہے وہ ٹی وی پر مصروفیات میں نے اس کا دوبارہ سے ایک آغاز کیا ہے. ہم ٹی وی میں میرا پہلا پلے پچھلے سال آیا تھا سایہ دیوار بھی نہیں, اس سے تو اس سلسلے میں میرا جانا وہاں ہوتا ہے. ابھی میرا آن ایئر ہے اے پلس سے ایک ٹی وی سیریل ہے دل بے خبر کے نام سے, تو اس کے لیے مجھے پیچھے 3 ماہ رہنا پڑا, بلکہ تقریباً 4 ماہ. تو اس حوالے سے تو بہت زیادہ ہی آنا جانا ہو جاتا ہے. جی یہ بڑی اچھی بات. پوچھا تھا تو انڈیا سے مجھے مشاعروں کی دعوت آتی رہی ہے, فلم کی بھی مجھے وہاں سے آفرز تھیں. شروع میں بھی جب میں فلم میں کام کرتی تھی کافی بڑی بڑی فلمس تھیں جو بعد میں بڑی کامیابی بھی انہیں ملی, لیکن میں چونکہ سمجھتی ہوں کہ جب تک ہمارے ملک کو وہ اپنی برابری سے رسپیکٹ نہ دیں تو تب تک ہم لوگوں کو اس طرح کے ایگریمنٹس میں نہیں جانا چاہیے. میں کافی مخالفت بھی کرتی ہوں اس چیز کی کہ ہمارے ایکٹرز ضرور وہاں کام کریں لیکن برابری کی بنیادوں پر کام کریں. اور اب جیسے کہ ہمارے بارڈرز پر ہو رہا ہے تو میں مجھے مناسب نہیں لگتا کہ جب وہاں بچے اور ہمارے جو ہمارا خون ہے بہرا ہو اور ہم ان کے ساتھ اس طرح کے تعلقات جو ہیں وہ بھی رکھیں, تو وہ مجھے مناسب نہیں دکھائی دیتا. اور جب وہ اس چیز کی رسپیکٹ جب ہونا شروع ہو جائے گی دونوں طرف سے تو بہت اچھا ہے, ضرور کام کریں گے. جی بڑی آپ نے آغاز تو پرفارمنگ آرٹ سے کیا تھا, تو اس کے بعد شاعری کس طریقے سے آپ شاعری میں آپ کس طریقے سے یہ دونوں ساتھ ساتھ ہی شاید چلے, اور شاید ساتھ ساتھ نہیں کہنا مناسب ہوگا. میری پرفارمنگ آرٹ سے بھی پہلے مجھے لگتا ہے کہ میں لکھنا شروع ہو گئی تھی اپنے دل کے اندر ہی. میں جب مجھے اردو لکھنا اور بولنا آنے لگی تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں میں کہانیاں جب پڑھتی تھی تو میں خود بھی خواہش رکھتی تھی کہ میں لکھوں. اور ان دنوں بچوں کا مشرق آیا کرتا تھا اور مجھے سمجھ نہیں تھی کہ اس کا کوئی اتا پتہ ہوتا ہے, وہ بس ایک پتہ سا لکھا ہوتا تھا. میں شاید دوسری جماعت کی ایک طالبہ ہوں گی تو میں بھی اپنے ابو کی کہانیاں جو سنائی ہوتی تھی رات کو, روزانہ رات کو میرے والد مجھے کہانی سنا کے سلاتے تھے. مجھے بہت کم یاد ہے کہ میں اپنی والدہ کے ساتھ کب سونا چھوڑی, میں والد سے کے ساتھ ہی سوتی تھی تو وہ مجھے کہانی سناتے تھے. تو یہ شاید اس وہاں سے سلسلہ شروع ہوا. اور اس کے بعد پھر میرے گھر میں بہت زیادہ جو ہے وہ کتابیں بہت پڑھنے کا ذوق بڑا تھا پورے گھر کے اندر, ہم جوائنٹ فیملی میں تھے. تو پھر وہ جو بھی پاکٹ منی مجھے ملتے تھے میں جا کے کرائے پہ کتابیں لے آتی تھی اور کوشش کرتی تھی کہ ایک ہی دن میں وہ پڑھ بھی لوں. تو وہ چھوٹی چھوٹی کہانیاں پھر میں لکھ کے مشرق کو بھیجتی تھی وہ, اور ہر مجھے یاد ہے شاید پیر کے پیر بچوں کا مشرق آتا تھا تو وہ کبھی بھی چھپتی نہیں تھی. تو وہ میرے اندر بڑی ایک ہوتی تھی خواہش, شاید اس حوالے سے یہ میری پرفارمنگ آرٹ سے بھی پرانی دوستی ہے میری. نارویجن زبان میں نے بہت بڑی عمر میں جا کے سیکھی جب میں یہاں شادی ہو کے آئی تھی, کچھ
24 25 سال کی عمر میں, تو وہ سیکھنا بالکل ویسے کبھی بھی نہیں ہو سکتا جیسے جو بچے جو ہے وہ نرسری سے اسکولوں میں جاتے ہیں اور ان کے لیے ایک طرح سے وہ زبان ان کی اپنی زبان ہو جاتی ہے. ہمارا ہم لوگ جب سیکھتے ہیں, جب میں آئی تھی تو بس 300-400 گھنٹے تھا لازمی بس سیکھنا ہے, اس کے بعد پھر وہ آپ کو چھٹی دے دیتے تھے. تو وہ میں نے سیکھ لی تھی لیکن میں نہیں سمجھتی کہ میں بہت اچھے طریقے سے اس کو زبان کو بول پاتی ہوں, لیکن گزارا ضرور اس میں ہو جاتا. جی یہ تو بڑی اچھی بات ہے کیونکہ جس ملک میں رہ رہے ہوتے ہیں وہاں کی زبان آنا بہت ضروری ہے. تو میں نے اصل میں یہ سوال پوچھنے کا ایک مقصد تھا کیونکہ آپ نے کہا کہ آپ نے اسٹارٹ شارٹ اسٹوریز سے کیا, تو ناروے مشہور ہے اپنی شارٹ اسٹوریز اور فوک لور کی وجہ سے, تو کچھ آپ کو نارویجن لٹریچر پڑھنے کا بھی اتفاق ہوا؟ نارویجن لٹریچر اس طرح سے تو نہیں, ہاں مجھے جو پہلی بار میں نے اسے پڑھا تھا ایک مشاعرے میں, مجھے ایک نارویجن شاعرہ نے اپنی کتاب دی تھی پڑھنے کے لیے, اور وہ انٹرنیشنل مشاعرہ ہمارے وہاں کے مشہور شاعر ہیں, شاید آپ نے نام یقیناً سنا ہوگا, جمشید منصور صاحب نے ایک انٹرنیشنل مشاعرے کا اہتمام کیا تھا, تو وہ نارویجن اس میں شاعر اور شاعرات بھی انہوں نے مدعو کیے تھے, اور میں ان کی ٹرانسلیشن کرتی تھی, وہ انہیں اسپینش میں شاعر حضرات پڑھتے تھے اور میں ان کی ٹرانسلیشن جو مجھے جمشید صاحب نے کر کے دی ہوئی تھی پڑھتی تھی. وہاں پھر مجھے اتفاق ہوا ان کو پڑھنے اور سننے کا. مجھے بہت, چونکہ میں نثری نظم کی شاعرہ ہوں بنیادی طور پہ اور نظموں کی شاعرہ ہوں, تو مجھے اس میں بہت جان لگی ان کی جو پروس پوئٹری ہے. تو جتنا اتفاق مجھے ہوا ہے وہ بڑا حسین اتفاق ہوا ہے. اچھا آپ مصنفہ بھی ہیں, آپ نے کتاب لکھی ہے, ابھی آپ کے پاس کون سی کتاب ہے جو آپ کی پبلش ہو چکی ہے؟ جی یہ میری کتاب ہے آدھی صدی میں کتنی صدیاں, یہ اس کا جو عنوان ہے میری ایک نظم سے ہے. اکثر لوگ اس کو میری عمر سے بھی مشابہت کرتے ہیں کہ شاید میری عمر سے ہے, لیکن میری عمر سے آدھی صدی سے تھوڑی کم ہے. تو یہ منو بھائی نے کچھ, جب میں نے اپنا مسودہ بھجوایا تھا, مجھے تھوڑی بے یقینی تھی کہ پتہ نہیں چھپنے لائق ہے کہ نہیں, کیونکہ ہمیشہ سے نثری نظمیں کانٹروورشل رہی ہیں جو نثری شاعری ہے. تو جب ان کو میں نے بھیجا, ان سے میری حوصلہ افزائی ہوئی, انہوں نے کہا نہیں تو سب چھپنا چاہیے, تو انہوں نے پھر اس کا خود انیشیٹو بھی لیا, چھپوایا, مجھے وہاں پہ انویٹیشن بھی دیا, اور پھر حلقہ ارباب ذوق کے زیر اہتمام اور ترقی پسند جو ہیں ان مصنفین, ان کے زیر اہتمام دو پروگرام ہوئے اور ایکولی دونوں نے بڑی پذیرائی دی. منو بھائی نے صدارت بھی کی ایک پروگرام کی, ایک پروگرام کی صدارت جو تھی وہ اظہر ندیم سید صاحب نے کی, تو بڑا اچھا تجربہ رہا, بڑے اچھے جو ہے وہ بڑے بڑے شاعر اور شاعرات سے حوصلہ افزائی جب ملی تو مجھے لگا کہ ٹھیک ہے, میں نے کوئی گناہ نہیں کیا ہے. نثری جو شاعری ہے وہ بھی شاعری کے زمرے میں آتی ہے, تو یہ اس کے پیچھے کی کہانی ہے جو کتاب میں ہے. اچھا سونیا جی, آپ سے میں یہ سوال کرنا چاہتا ہوں شاعری کے حوالے سے کہ آپ شاعری میں ترقی پسند منظوم کرتی ہیں یا اس میں رومانٹسزم جو ہے اس کے اوپر آپ زیادہ کرتی ہیں؟ میں نے کبھی سوچا نہیں, کبھی یہ سوچ کے شاعری نہیں کی ہے. مجھے لگتا ہے کہ مجھے کائنات کے اندر کی ہر چیز, انسان سے لے کے ہر جاندار سے لے کے ہر بے جان چیز جو ہے وہ مجھے بہت زیادہ متاثر کرتی ہے. مجھے موسیقی بہت متاثر کرتی ہے, مجھے خوبصورتی متاثر کرتی ہے, اور میری جتنی بھی نظمیں ہیں وہ بس ایک ہوا کے جھونکے کی طرح آتی ہیں اور پھر وہ اپنا ایک اپنی خوشبو لا کے چلی جاتی ہیں, اور اس میں یہی سارے منظر ہوتے ہیں. اب میں نہیں مجھے نہیں خبر ہے کہ وہ ترقی پسند ہے یا وہ مطلب محبت پر مبنی ہے, لیکن کہیں نہ کہیں وہ ہر چیز جو کہ خدا نے تخلیق کی ہے وہ تخلیق کے گرد گھومتی ہے. تخلیق کے گرد, بہت خوبصورت بات ہے. سنیے جی, آپ لکھتی تو ہیں, تو آپ کا موسیقی کی طرف گانے کا بھی کوئی تھوڑا آپ کا ہے؟ گا کون نہیں سکتا جی, سبھی گا لیتے ہیں, بس یہ کہ سر میں گانا ہر ایک کے بس کی بات نہیں ہوتی, تو گا میں بھی لیتی ہوں, سر اتنے اچھے نہیں میرے. تو موسیقی سے تو محبت بہت ہے, جس کی نشانی دیکھ لیں آپ میرے سارے گھر میں, میری جو آگے میری نسلیں بھی پیدا ہو رہی ہیں وہ بھی گاتی ہیں. تو موسیقی واقعات میرے لیے تو روح کی غذا ہے. ماشاءاللہ. تو کوئی ایسی نظم جو آپ نے خود اپنی گائی ہے اس کے کچھ دو بول اگر آپ ہمارے لیے گنگنا دیں, ہمارے ناظرین کے لیے گنگنا دیں.
میں دو بول گنگنا دیتی ہوں, ایک غزل ہے اس کا جی. لگتا ہے جیسے ہم پہ قیامت گزر گئی, تم سے گزر گئی. سونیا جی, آخر میں آپ کوئی پیغام جو ہمارے اسپینش پاکستانی بہن بھائیوں کو دینا چاہیں؟ پیغام تو یہی ہوتا ہے جی, محبت سے. وہ کہتے ہیں میرا پیغام محبت ہے, جہاں تک پہنچے اس سے بہتر کوئی صورتحال نہیں ہو سکتی انسان کے لیے کہ ایک دوسرے سے محبت کریں اور ایک دوسرے کو جو ہے وہ سپیس دیں. یہی میں کہوں گی پاکستانیوں کو کہ آپس میں بھی ان کا ایسا ہی رشتہ ہونا چاہیے, اور یہی میں کہوں گی کہ جو مسلمان اور جو غیر مسلمان ہیں ان کے لیے بھی, تو جی اور جینے دو کے تحت زندگی کو گزرنا چاہیے. تو یہ تھیں ہمارے ساتھ سونیا جی جو ناروے سے آئی ہوئی تھیں اسپین میں. اجازت دیجئے ڈاکٹر انعام حسین, دیا ٹی وی, بارسلونا اسپین.